हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो मैं हाज़िर हूँ आज एक नई खौफनाक कहानी के साथ। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इफ़रीत नामी एक जिन की। इफ़रीत का किस्सा भी हम आपको सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहती हूँ कि आप लोगों की नॉलेज में ये बात हो कि आखिरकार इफ़रीत है कौन, इफ़रीत का ताल्लुक़ कहाँ से है और वो क्या है। तो लिसनर, बेसिकली इफ़रीत एक जिन है। इफ़रीत का शुमार दुनिया के सबसे ताकतवर जिनों में होता है। जैसे कि हम सब जानते हैं, इंसानों की तरह जिन्नात भी बहुत अलग अलग इक़साम में पाए जाते हैं। इन्हीं में से एक इक़साम इफ़रीत नामी जिन की भी है। इफ़रीत जिन्नात का एक कबीला है और माना जाता है कि ये कबीला आम जिनों से बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होता है। वो इतना ताकतवर है कि किसी इंसान के बस में आना बहुत दूर की बात। ज़्यादातर इफ़रीत नामी इस कबीले के जिन्नात उन लोगों की कैद में होते हैं जो काला इल्म करते हैं। ये लोग उन जिन्नात को अपने कैद में रख लेते हैं और फिर इनसे तरह तरह के काम करवाते हैं। इसके अलावा इफ़रीत जिन को पकड़ना बहुत मुश्किल है। ये जिन्नात अक्सर रात में कब्रिस्तानों में पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर कोई रात में तन्हा सफ़र कर रहा हो तो ये जिन्नात उनको भी परेशान करने की कोशिश करते हैं। हमारा आज का किस्सा भी कुछ यूं ही है। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपनी कहानी की तरफ। जी तो सब्सक्राइबर्स, आज का हमारा किस्सा हमें इंस्टाग्राम से मिला है। जैसे कि मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि मैं इंस्टाग्राम का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आप चाहते हैं कि आप भी हमें अपनी कहानियों से आगाह करें तो हमें अपनी कहानियाँ इंस्टाग्राम पर सुनाइए। तो जिन्होंने हमें आज का ये किस्सा सुनाया है उनका नाम फ़रहद है। फ़रहद कहते हैं कि मैं लाहौर का मुकामी शख्स हूँ। वो कहते हैं कि मैं जब छोटा था तो अपने वालिदैन के साथ एक गांव में रहा करता था। हमारा गांव लाहौर से कुछ फासले पर है। वो कहते हैं कि मेरे वालिद पेशे से एक किसान थे और वो कहते हैं कि ये किस्सा आज से कोई 20 साल पुराना है। तो किस्सा कुछ यूँ है कि वो बयान करते हैं कि ये दिन गर्मियों के दिन थे, यानी जून, जुलाई, अगस्त के महीनों में से। वो कहते हैं कि उनके वालिद उस वक्त चावल की फसल तैयार कर रहे थे। उन दिनों अमूमन लोगों के पास ट्यूबवेल नहीं हुआ करते थे, तो लोग नहरी पानी का इस्तेमाल करते थे। वो कहते हैं कि लोगों की बारियां बना दी जाती थी कि फ़ला दिन ये बंदा अपनी फसलों को पानी देगा और फ़ला दिन ये बंदा अपनी फसलों को पानी देगा। बारी के मुताबिक आज फसलों को पानी देने का दिन हमारा था, तो मेरे वालिद ने फ़ैसला किया कि वो रात को अपने खेतों में ही सो जाएंगे और पूरी रात घर नहीं आएंगे। मैं और मेरी वालिदा घर में अकेले थे। मेरी वालिदा ने मुझे खाना बांध कर दिया और कहा कि ये अपने वालिद तक पहुंचा दूं। मैंने कहा ठीक है। वो कहते हैं कि मैंने खाना लिया और अपने रास्ते की तरफ बढ़ दिया। थोड़ा सा आगे चल के मुझे एहसास हुआ कि रात काफ़ी गहरी है। चांदनी अपने आबो उरूज पर है। हर तरफ पर सफ़ेदी छाई हुई है। वो कहते हैं कि उनके सामने का मंज़र बिल्कुल वाज़े है। उन्हें एक एक चीज़ बहुत साफ़ नज़र आ रही है। लेकिन गांव में रश थोड़ा कम है। सब जल्दी सो गए हैं क्योंकि वो वक्त इशा के बाद का है और अमूमी तौर पे ऐसा ही होता है। गांव देहात में इशा के बाद इतनी ज़्यादा चहल पहल नहीं रहती। वो कहते हैं कि मुझ पे हल्की सी खौफ की लहर तारी हो गई क्योंकि मैं बच्चा था, तो मुझे अपने वालिदैन के सुनाए हुए किस्से कहानियाँ याद आ रहे थे। तो मुझे जिन्नात और जिनों के किस्से वो बचपन में सुनाया करते थे। वो कहते हैं कि खौफ की एक लर्जिश मुझ पे तारी थी। मैं आयतुल कुर्सी का विर्द करता हुआ अपने कदम बढ़ा रहा था, लेकिन उससे ज़्यादा मुश्किल बात मेरे लिए ये थी कि जिस मंजिल पर मुझे जाना था उसके बीच में एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान पड़ता था, यानी कि वो कब्रिस्तान हमारे गांव का कब्रिस्तान था। मुझे उस कब्रिस्तान से गुज़र के नहीं जाना था, लेकिन उसके सामने से गुज़रना था। मुझे इस बात पर भी बहुत खौफ महसूस हो रहा था कि मैं रात के इस पहर, जब मेरे आसपास और मेरे साथ कोई नहीं, मैं कब्रिस्तान के सामने से कैसे गुज़रूँगा। वो कहते हैं कि मैं दिल में अल्लाह का नाम ले रहा था और अपनी मंजिल की तरफ बढ़ता जा रहा था। वो कहते हैं कि मैंने फ़ैसला किया कि जो ही मैं कब्रिस्तान के सामने से गुज़रूँगा तो बहुत तेज़ी से चलता हुआ चला जाऊँगा ताकि मेरी नज़र कब्रिस्तान की तरफ ना पड़े। अब वो कहते हैं कि जैसे ही मैं कब्रिस्तान के सामने से गुज़रा तो मुझे यूँ महसूस हुआ कि जैसे कोई मिट्टी खुरेद रहा है और खुरेदने की आवाज़ इतनी तेज़ है कि कब्रिस्तान के बाहर तक आ रही है।
وہ کہتے ہیں کہ میں پہلے ہی بہت ڈرا ہوا تھا اور قبرستان سے رات کے اس وقت ایسی آوازیں آنا مجھے اور ڈرا رہی تھیں۔ وہ کہتے ہیں نہ جانے کیوں نہ چاہتے ہوئے بھی میرے قدم خود بخود قبرستان کے اندر کی طرف جانے لگے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں قبرستان کے اندر کیوں جا رہا ہوں، بس میں خود کو قبرستان کے اندر جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں قبرستان میں جیسے ہی داخل ہوا تو سامنے والی قبر پہ میں نے دیکھا کہ کوئی عجیب سے کالے رنگ کی چیز بیٹھی ہے۔ وہ ایک پرچھائی ہے، لیکن اس پرچھائی کے بہت بڑے بڑے سے سینگ ہیں اور وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ آخرکار ان کے سامنے جو بھی چیز کھڑی ہے وہ جانور ہے یا انسان یا پھر کچھ اور۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اسی کشمکش کے عالم میں تھا کہ میں نے فیصلہ کیا کہ تھوڑا آگے جا کر دیکھوں آخرکار یہ چیز ہے کیا۔ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے قدم تھوڑے آگے بڑھائے تو میں یہ دیکھ کر لرز اٹھا کہ وہ جو بھی چیز قبر پہ بیٹھی تھی وہ نہایت ہی بے دردی سے ہڈیاں کھا رہی تھی۔ میں نے جب یہ منظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تو بے ساختہ میرے منہ سے ایک چیخ نکلی۔ میرے منہ سے چیخ کا نکلنا تھا اور وہ چیز فوراً میری طرف متوجہ ہو گئی۔ اس نے نظر بھر کر مجھے دیکھا اور اس کے نظر بھر کے دیکھنے سے میری حالت غیر ہونا شروع ہو گئی۔ مجھے ٹھنڈے پسینے آنا شروع ہو گئے، میرا سر چکرانے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں بھاگنا چاہ رہا ہوں لیکن میں بھاگ نہیں پا رہا، میں چیخنا چاہتا ہوں لیکن چیخ نہیں پا رہا۔ ایک عجیب سی بے بسی محسوس ہو رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اسی کشمکش میں مبتلا تھا کہ وہ سایہ نما چیز ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی اور میری طرف بڑھنے لگی۔ جیسے جیسے وہ میری طرف بڑھتی جا رہی تھی وہ پورا سایہ انگارے میں بدلتا جا رہا تھا اور آخر کار وہ ایک بہت بڑا انگارہ بن گیا اور پورے قبرستان میں منڈلانے لگا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ منظر دیکھ کر میری روح فنا ہو گئی، میرے پیروں تلے زمین کھنچ گئی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں یہ سب کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ ایک دم سے وہ چیز میرے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی اور اب اس کی شکل بالکل ویسی ہی تھی جیسا میں نے اس کو پہلے دیکھا تھا، یعنی کہ وہ اب بالکل ایک سائے کی طرح ہے جس کے بہت بڑے بڑے سے سینگ ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ اس چیز نے آہستہ آہستہ میری طرف قدم بڑھانا شروع کر دیے، لیکن میں ساکت اپنی جگہ پہ ہی کھڑا ہوں۔ میں ہلنا چاہتا بھی ہوں تو ہل نہیں پا رہا ہوں اور اتنے میں وہ چیز میرے آر پار ہو کر گزر گئی اور میری پیچھے والی قبر پر جا کے بیٹھ گئی۔ اس چیز نے بہت عجیب و غریب سی آوازیں نکالنا شروع کر دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس چیز نے مجھے جکڑ لیا ہے، جیسے میں کسی چیز کی قید میں ہوں۔ وہ کہتے ہیں بے ساختہ میرے ہاتھ سے کھانے کا ڈبہ چھوٹا اور وہ نیچے گر گیا۔ سالن جیسے ہی میرے ہاتھ سے گرا اس عجیب سی چیز نے لپک کر اپنی لمبی سی زبان سے چاٹنا شروع کر دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ بیٹھی تو اسی قبر پہ ہے لیکن اس کی زبان ٹھیک میرے پیروں کے نیچے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ منظر تھوڑی دیر دیکھا کہ ایک دم سے وہ چیز میری آنکھوں کے سامنے سے اوجھل ہو گئی، جیسے وہاں پر کچھ تھا ہی نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اب بس اس قبرستان میں تھا اور میرے ساتھ میرا خوف۔ میں نے بے ساختہ دوڑنا شروع کر دیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا میں کس سمت جا رہا ہوں، بس میں صرف دوڑتا چلا جا رہا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں کچھ ہی آگے گیا تھا کہ مجھے اپنے والد صاحب نظر آئے۔ میں نے جیسے ہی اپنے والد صاحب کو دیکھا فوراً سے اپنے والد صاحب سے لپٹ گیا اور زور زور سے رونے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے وہ کیا تھا۔ میرے والد نے جب میری حالت ایسی دیکھی تو وہ بھی تھوڑے پریشان ہو گئے۔ انہوں نے مجھے کچھ دیر سنبھالا، تسلی دی اور پھر مجھ سے پوچھا کہ آخرکار تمہیں ہوا کیا ہے۔ پھر میں نے اپنے والد صاحب کو میرے ساتھ ہوا ہر ایک واقعہ بتایا، ایک بات بتائی جو کچھ بھی میرے ساتھ درپیش آئی۔ تو ان کے والد نے انہیں بتایا کہ وہ جن دراصل عفریت تھا۔ عفریت لوگوں کو رات میں اسی طرح تنگ کرتا ہے، اس کا ٹھکانہ زیادہ تر قبرستان ہوتا ہے اور اس کو ہڈیاں بہت پسند ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے مزید کہا کہ تمہاری قسمت اچھی تھی جو تمہاری جان بچ گئی، ورنہ یہ جن عمومی طور پہ کسی کو چھوڑتا نہیں ہے، یعنی کہ جو بھی شخص اس جن کو دیکھتا ہے وہ عمومی طور پر اس پہ حملہ کر دیتا ہے اور اسے مار دیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس ماجرے کو اب 20 سال گزر چکے ہیں، لیکن اب بھی جب میں اس کالی رات کے بارے میں سوچتا ہوں تو مجھے وہ سب چیزیں حرف بہ حرف یاد آنے لگتی ہیں اور خوف کی ایک عجیب سی لرزش مجھ پہ آج بھی طاری ہو جاتی ہے۔ تو لسنرز، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو میری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں
اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی خوفناک کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔ اس کے علاوہ ایک بار پھر اگر آپ ہمارے ساتھ اپنی کہانیاں شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میں اپنے انسٹاگرام کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ وہاں جا کر ہمیں اپنی کہانیاں سنا سکتے ہیں۔ اسٹے سیف، گڈ بائے۔